السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل منافق کی قسط نمبر 27 کی ویڈیو کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ دوستو، ڈراما سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ حمزہ منتیں کرتا ہے اجالا سے اور کہتا ہے کہ تم میرے ساتھ تعلقات بحال کر لو، میں تمہیں خوشیاں دوں گا، کبھی تم پر شک نہیں کروں گا، نہ تم پر الزامات لگاؤں گا۔ دوستو، یہاں پر حمزہ اجالا کو یقین دلا رہا ہوتا ہے کہ وہ کتنی محبت کرتا ہے اسے، مگر اجالا ایک بات پر ڈٹ گئی ہے کہ وہ واپس جائے گی ارمان کے پاس، ارمان کی منتیں کریں گی اور ارمان کے ساتھ رہیں گی، وہ کسی اور کو اپنانے کا خیال بھی نہیں کر سکتی۔ اور اسی بات کا حمزہ کو غصہ بھی آتا ہے کہ ارمان جو اس کو لفٹ نہیں کرا رہا، تو یہ اس کے پاس واپس جانا کیوں چاہتی ہیں۔ لیکن حمزہ کو یہ بات معلوم ہی نہیں ہے کہ ارمان اس کا شوہر ہے اور اس کو اجالا پسند کرتی ہیں اور اس کے ساتھ رہنے کی خواہش مند بھی ہیں۔ اور حمزہ یہ بات جان کر بہت خفا ہوتا ہے کہ اجالا کبھی بھی اس کا ساتھ دینے کو تیار نہیں ہوگی۔